इस वक्त मौजूद हैं अहम तरीन डेवलपमेंट के साथ। इस वक्त वज़ीर आज़म के बाद अब एक और बड़ी खबर आ चुकी है। सदर ज़रदारी का हाउस खाली करने का प्लान जो है वो भी सामने आ चुका है। अपोजिशन ग्रैंड अलाइंस के हवाले से इस वक्त की बड़ी डेवलपमेंट हुई है। मौलाना फजल रहमान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक कंटेनर के ऊपर आने के लिए इत्तेफाक हो चुका है। मौलाना फजल रहमान थोड़ी देर पहले एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर चुके हैं इस हवाले से और पीपल्स पार्टी को दावत देने जा रहे हैं। उससे पहले आसिफ जरदारी की जानिब से एक ख़बर सामने आई है कि वो सदर हाउस खाली करने का प्लान दे रहे हैं और इस हवाले से जो तस्दीक की है वो बड़े नामवर सहाफ़ी जनाब हामिद मीर साहब की जानिब से ये खबर आई है। और शहर इक़्तिदार में इस वक्त बड़ी हलचल हो चुकी है। 24 घंटों के अंदर वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ भी किया जा रहा है। कल इमरान खान की अहम तरीन दरख्वास्त तौहीन अदालत की और उनकी शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में मुंतकिली के हवाले से बड़ा हुक्म आने जा रहा है। तैयारियां कैसे की जा रही हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो 20 लाख से 40 लाख तक कहां कितने कैसे लोग जमा करेंगे, इस हवाले से कहां कारकुनान पहुंचना होंगे, तैयारियां कैसे की जा रही हैं, इस सारी सूरत हाल के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील जनाब ज़ियाउल्लाह खान एडवोकेट इमरान खान के वकील हमारे साथ मौजूद हैं। और ज़िया साहब, सबसे पहले तो मुझे ये भी बताइएगा कि बताया जा रहा है कि आपको डिप्टी सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इतलात के तौर पे आपको लाया जा रहा है। देखें, सबसे पहले तो आपके नाजरीन को हकीकत बताएं कि इस वक्त सूरत हाल क्या बन रही है और जरदारी हाउस किस तरह सदर हाउस किस तरह जरदारी साहब खाली कर रहे हैं। तो वो हामिद मीर साहब के ज़राए ने ख़बर की तस्दीक भी की है। हामिद मीर साहब ने इसका ट्वीट भी किया है और टीवी प्रोग्राम पे बैठ के बताया भी है। लेकिन वो सब किस तरह हो रहा है, मौलाना फजल रहमान साहब की हद तक आपने बात की कि कंटेनर पे एक साथ इकट्ठे होने जा रहे हैं, लेकिन फ़िलहाल तो हमारा उनके साथ जो इत्तेहाद हुआ है मुत्तहिदा अपोजिशन का और जिस पे उन्होंने कमिटमेंट की है कि इन हाउस तब्दीली की बात की जा रही है, तो उसमें पीपल पार्टी को भी दावत दी जाएगी, मौलाना साहब भी हमारे साथ होंगे। तो हम अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से भी प्लान तरतीब दे रहे हैं। लेकिन इस सब सूरत हाल के बावजूद सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए हमने वो 27 तारीख की जो कॉल है उसको पोस्टपोन या मुअख्खर या उसको ख़त्म या उसको डिले कुछ भी नहीं किया, वो इंटैक्ट है। वो कॉल रिकॉल उस वक़्त होगी जब खान साहब बाहर होंगे। खान साहब की वापसी तक वो कॉल मुअख्खर नहीं होगी और वो कॉल फ़ाइनल कॉल है और उस कॉल का जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं, जो उसका नतीजा है, वो इमरान खान की रिहाई तक है। क्योंकि जब तक रिहाई नहीं होगी वो कॉल हम वापस नहीं लेंगे, ये हमने आपस में बैठ के तय कर लिया है। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है कि चाहे वो मोहसिन नकवी साहब हों या मौजूदा हुकूमत वक्त हो, वो धोखेबाजों की हुकूमत डिक्लेयर हो चुकी है। उन्होंने बैरिस्टर गौहर साहब के साथ कमिटमेंट करने के बाद अपनी कमिटमेंट से मुकरे हैं, या उन्होंने जिस तरह अदालत को गुमराह किया, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मोअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान को गुमराह किया या कौम को गुमराह किया, वो सब भी आपके सामने है। तो इस सारी सूरत हाल में हमने ये फ़ैसला किया है कि हम भरपूर तरीके से एहतजाज के साथ, आपको याद होगा सुलेमान अकरम राजा साहब ने पॉलिसी स्टेटमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दी थी कि हम भरपूर एहतजाज करेंगे अगर इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल ना किया। लेकिन मैं आपके नाजरीन को खुशखबरी सुनाऊं कि इनको हॉस्पिटल मुंतकिल करना पड़ेगा और करना है। इन्होंने अभी करें, घंटे बाद करें, आधे घंटे बाद करें, 4 घंटे बाद करें, 24 घंटे बाद करें, इनको अल्टीमेटली करना है। इसके अलावा इनके पास कोई हल नहीं है। हामिद मीर साहब ने भी इसकी तस्दीक की है कि 15 सितंबर से पहले इमरान खान साहब शिफा अस्पताल मुंतकिल भी होंगे, हो सकता है बनिगाला भी होंगे। लेकिन ये हम किसी की सुनी सुनाई बात पे यकीन नहीं कर रहे, किसी की सुनी सुनाई बात नहीं कर रहे। हम वो हकीकत आपको बयान कर रहे हैं जो ग्राउंड पे मौजूद है, जो अदालतों में मौजूद है, जो हम जिस चीज़ से गुजर रहे हैं लम्हा बलहमा, हम वो चीज़ अवाम तक, आपके नाजरीन तक और लोगों तक पहुँचा रहे हैं। बाकी जहाँ तक आपका सवाल था कि आपके हवाले से कोई ऐसी डेवलपमेंट, देखिए हमारी जो आदत है या जो हमारा किरदार है या जो हमारा माजी है या जो हमारा हाल है, इसमें होता ये है कि जमात की तरफ से या इमरान खान साहब की तरफ से हमारे किसी भी बंदे को
کوئی بھی ذمہ داری دی جاتی ہے تو ہم رضاکارانہ طور پہ وہ ذمہ داری قبول کرتے ہیں اور اس کو بھرپور نبھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور ہم نے پہلے بھی جو بھی ذمہ داری دی گئی ہے وہ نبھائی ہے، اور انشاءاللہ آئندہ بھی جو بھی ذمہ داری دی جائے گی اس کو بھرپور انداز سے نبھائیں گے، اور قوم دیکھے گی کہ کس طرح خان کے ساتھ خان کے مخلص لوگ کس طرح ڈٹ کے کھڑے ہیں اور اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر، اپنی صحت کی پرواہ کیے بغیر، اپنے پروفیشن کی پرواہ کیے بغیر، اپنے کلائنٹیج کی پرواہ کیے بغیر صرف اور صرف ایک کاز ہے کہ ملک میں آئین کی بالادستی ہو، ملک میں قانون ہو، قانون کی حکمرانی ہو، ملک میں انصاف کا بول بالا ہو۔ اس ملک کے پاکستان میں عمران خان صاحب جیسے محب وطن لیڈر کو رہائی ملے، آزادی ملے، ان کی صحت کے حوالے سے ہمیں تشویش ہے کہ ان کا علاج ہو، تو یہ چیزیں ساری ہیں آپ کے سامنے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ بتائیے گا کہ کل چونکہ اب تقریباً 15 گھنٹے باقی رہ چکے ہیں اور صبح ہونے والی ہے، وزیر اعظم کی نااہلی یعنی کہ ان کے توہین عدالت لگتی ہے، ایک تو نااہل ہو جائیں گے یا پھر ان کے خلاف کارروائی کا آغاز بھی کر دیا جا سکتا ہے، کل عمران خان صاحب کو بھی طلب کیا جا سکتا ہے، یہ بھی باتیں چل رہی ہیں۔ تو کل جب عدالت کھلے گی تو ارلی ہیئرنگ کی درخواست کے ساتھ یہ استدعا بھی کریں گے کہ یہ جو ابہام پیدا ہوا ہے دونوں فریقین کی جانب سے، پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان جو ایک ابہام ہے کہ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں ٹھیک نہیں ہے، تو اس ساری صورتحال کے اوپر عدالت عمران خان صاحب کو طلب بھی کر سکتی ہے۔ دیکھیے اس چیز کا مناسب حل یہی ہے کہ عدالت قیدی کو طلب کر کے خود اس سے حقیقت پوچھ لے کہ آپ کے ساتھ ہوا کیا ہے، آپ کی اس وقت کی صورتحال، سچویشن، حالت کیا ہے۔ تو اس کا مناسب حل یہی ہے کہ اگر حکومت غلط بیانی سے کام لے رہی ہے، حکومت دھوکہ دہی سے کام لے رہی ہے، تو ان کو حقیقت ان کے سامنے لانے کے لیے یہی طریقہ کار ہے کہ عدالت کو چاہیے فی الفور عمران خان صاحب کو طلب کرے، اوپن کورٹ میں، صحافیوں کی موجودگی میں، لوگوں کی موجودگی میں، وکلاء کی موجودگی میں، باقی ججز کی موجودگی میں، اوپن کورٹ میں لائیو سٹریمنگ کر کے یہ حقیقت اپنے سامنے لائیں، قوم کے سامنے لائیں، پوچھ لیا جائے کہ آپ کے ساتھ کس طرح کا ٹارچر اور ظلم کر رہے ہیں یہ۔ تو ایک قیدی کے بنیادی حقوق کا تحفظ عدالتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے، اس کی صحت کی ضمانت لے، اس کی زندگی کی ضمانت لے، اس کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرے۔ تو یہ سارا کام عدالتوں نے کرنا ہے، اور انشاءاللہ ہم ان سے بار بار التجا کر کے، ہم ان کے سامنے بھرپور احتجاج کر کے یہ بات منوائیں گے، اور یہی التجا سامنے رکھیں گے کہ آپ نے ہی کرنا ہے اور آپ کو کرنا پڑے گا، اور وہ کریں گے انشاءاللہ، ہمیں کبھی امید ہے۔ اچھا اس وقت چونکہ سینئر لائرز بھی آپ کے ساتھ رابطے میں ہیں، لطیف کھوسہ صاحب بھی ہیں، ان کے ساتھ ساتھ سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، سلمان صفدر صاحب بھی، وہ بھی ایکٹیو ہو چکے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ کل کا دن بہت امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے۔ کل کے 15 گھنٹے بقائے جو ٹک ٹاک لگی ہوئی ہے، وزیر اعظم کی نااہلی یا ان کے توہین عدالت کی کارروائی، اس حوالے سے پوری دنیا کی نظریں کل ایک مرتبہ پھر سپریم کورٹ کے اوپر موجود ہیں، تو کل بڑا سرپرائز آ سکتا ہے۔ دیکھیں پاکستان بار کونسل نے اپنی پریس ریلیز میں یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ عمران خان صاحب کا علاج فی الفور ہونا چاہیے، ان کی صحت ایٹ سٹیک ہے، ان کی زندگی لائف رسک میں ہے، تو اس طرح کے ماحول میں عدالتوں کو ہی ایکشن لینا ہوتا ہے۔ پاکستان بار کونسل کی پریس ریلیز آپ کے سامنے ہے، لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر کا سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے ہے، لاہور میں وکلاء اتحاد نے جو پریس کانفرنس کی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، حامد خان صاحب نے جو پریس کانفرنس کی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، انتظار پنجوتا صاحب ہمارے ILF کے چیف آرگنائزر ہیں، انہوں نے جو پریس کانفرنس کی ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ باقی جو ہماری لوکل بارز ہیں جس میں سرگودا بار ہے، فیصل آباد ہے، ڈی جی خان ہے، یا اس طرح کی اور بارز ہیں، تمام باروں نے، اور اسپیشلی بلوچستان بار کونسل نے اور کراچی بار ایسوسی ایشن نے، تمام نے یک مشترکہ ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ فی الفور عمران خان کا علاج کرایا جائے، ورنہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان میں دھرنے کی صورت میں تمام وکلاء، پورے ملک کے وکلاء موجود ہوں گے، اور وہ بہت جلد ہوگا، اس سے پہلے آپ کو کوئی نہ کوئی انتظام کرنا ہے۔ عدالتیں ہوں جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے اڈیالہ کے کیسز ہوں، پیشیاں ہوں، عمران خان کے کیسز ہوں، کارکنان کے کیسز ہوں، آپ ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں، اور پھر میڈیا کے اوپر آج کل آپ ہی ڈسکس ہو رہے ہیں، ہر جگہ پہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ یہ تو جو کام ہے وہ سیکرٹری اطلاعات جناب پاکستان تحریک انصاف کا ہونا چاہیے تھا، تو آپ یہ جو ذمہ داری ہے وہ نبھا رہے ہیں، تو یہ تو اطلاعات کے کام تھا کہ وہ کرتے، تو اب آپ کا جو عہدہ ہے وہ ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات کا بتایا جا رہا ہے کہ آپ ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات کے طور پہ جو ہے اب کام کرنے جا رہے ہیں، تو یہ کام تو سیکرٹری اطلاعات کا وہ تو کر نہیں پا رہے، تو آپ کر رہے ہیں۔ دیکھیں ہمارے ذمے خان صاحب نے جو
ذمہ داری دی ہے، جو ڈیوٹی لگائی ہے، جو قوم کی طرف سے ہمارے سروں پہ بوجھ ہے ایک، وہ ہم اپنے کندھوں پہ لے کے ہم بخوبی اس کو نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمارے ذمے یہ ہے کہ ہم اپنے ضمیر کو یہ جواب دے سکیں کہ ہماری حد تک، ہماری حیثیت مطابق جتنا تھا ہم نے اس سے بڑھ کے کیا۔ جس طرح خان صاحب نے کہا تھا کہ کیا ایک عمران خان کی ذمہ داری ہے اس کرپشن کے خلاف نکلنے کی، اس ملک میں آئین و قانون کی بالادستی قائم کرانے کی، یا اس ملک میں نظام انصاف کو بہتر کرنے کی، تو یہ نہیں ہے کہ کسی ایک بندے کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس میں اختیارات ہیں، تجویز کر دیے جاتے ہیں، اور اس میں جو بھی ذمہ داری مجھے دی جائے گی میں اس کو بخوبی نبھانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ، اور وہ آپ کو نظر آئے گی، آپ کے کیمرے کے تھرو بھی، قوم کو بھی انشاءاللہ۔ ساری ذمہ داریاں ہم نبھانے کے لیے تیار ہیں اور کھلے دل سے نبھائیں گے۔